رحمان الرحیم ہے تکو نا جی مالٹے الحمدللہ اے مالٹے پک گئے پرانے تے وچے وچے ناڑی نمی مالٹے لگے اے تکو جی اے تکو کس طرح پہ نمی مالٹے اے جتنا باغ ہے سارے باغیں سارے بوٹے نالا اس اندریاں پرانے مالٹے لگے کھوکو قسم کھائی جانے پہ ہیں تے نویں مالٹے جناب لگنے پے بھرپور یہ اللہ جانا کیا سسٹم ہے یہ تک یہ مالٹا یہ پرے ہے اس طرح گرنا چاہوں تو گر نہ سکنے یہ مالٹے گرن نہیں ہونے آئے یہ تک جی یہ تک جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ الحمد للہ چواں پاس اس نے پھرو چواں پاس مالٹے ہاں جی اے پی پرانا یہ اے تک نا جی اے پرانا مالٹا اس لگے باقی کھو کے دیر دیکھو بچیا یہ بچ گیا تے او کدھر آئے انڈے انڈے ککڑیاں دینیا تو میں تو نہ دینا ہیں مونی بھائی آنے انڈے دیو ہیں ہلا ترے بجے پہلے چاہ دے نا جانا مونی جانا ہاں انڈے پتروں نے 1000 روپے درجن ہو گئے ہاں جی سوچ کے نو کھڑسو پھر بھی او چنی کھڑسے انڈے آئے چوال تو دس تو کتنے پیسے چونے سنا وی آتا ہے بس تو کتنے چونے سنا بس یہ کہہ رہا تو 500 لو نوٹ چونے سی ہے کوئی نہیں گوڑوں پہ چونے نہیں رہتے وہ گوڑوں پہ دیتیوں پہ ہاں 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 اور تو کو خاص ویا تک چا سائی سیا گڈ تواڑے ویا تے کم کرنا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہیں زندہ رہے تو زندہ نے مرنا ہے تو انشاءاللہ زندہ رہ سے نا ہائے جگتا کی کیڑا شوق ہے والا ویا ہے ہیں جنہاں نے ہوئے نو کول پوچھنا ویلا او خوش نو سارے ہاتھ کنا پر رکھے نے یا اللہ تھوڑا جو اور لیٹ کر لوں تو بہتر سی اے تو کوئی نہیں کہے باونا مالٹا گڈا مالٹا اے بھی پرے جناب تے اے پرے اے مولیاں اے جناب اے تکو نا اے مولیاں سو کے دکانا چلو اے تکو نا جی اے تکیا نا اے مولیاں اے تھوم اے مولیاں تے ہدر بھی تھوم اے سڑا نکا جا باغی ہے ہیں جی اور لائی اسا میتھی کل پکائی ہے ماشاء اللہ تے دل یہ کیتا کہ روز ہی میتھی چاڑن لیکن ہے کہ روز نہیں پک سکنے یہ مولیاں دیکھو نا جی فل تیار ہیں جی کوئی بندہ اچھا ہے نہ پٹا ہے نہ کھائے یہ تو کوئی کیڈی موٹی مولی ہیں مولیاں تیار نہ میں اسا کتنی کھاواں دو ترے کلو تو روز کھانے ہو سو پھر بھی بہت ساری نا جی اور ساری صحت جڑی تاں فٹ ہے نا مولیاں کھانے ہیں تازے مالٹے کھانے ہیں جناب کئی مارنے ہیں ساری دے آخر تکو نا جی الحمدللہ مالک تیرا شکر سارے نے پھول کھلا ہے تے آج میں تانوں جناب خالی نے ساری ویڈیو دکھاسا کتنی سونی وہ لگ رہی ہے بہت شکریہ اور تے جناب کدے اس کی سبسکرائب بھی کریا کرو اساں جناب یوٹیوب تو ہوں تنگ ہی آ گئے تقریباً یا باری تعالیٰ یہ کام چھوڑنے ہیں کیونکہ تو ویڈیو تکڑے بھی کون تکو تو سبسکرائب کون کرنا تو کرے کرو جناب مہربانی ہو سی